مےٚ کر حظ سمجھ تُہنٛز مرضی کیٛاہ تُہۍ چھُو مےٚ ونان بہٕ یِم نہٕ توتہِ تٔمِس وٕچھنہِ کینٛہہ اگر بہٕ زارٕ پار تہِ کرٕ کیوں نہیں آؤں گی مےٚ آپ کو بتا رہا ہوں ہیڈ ایک زیادہ ہے اس کو چیک کرو بی پی مت ہے آپ کا رائٹ ہے کس پیشنٹ کو دیکھو گی اور کس کو نہیں دیکھو گی مطلب یہ کس سے یہاں پر لکھا ہے ایل ڈی میں کسی ڈاکٹر کو آپ کا رائٹ ہے اس کے بغیر نہیں دیکھو گی تو یہ آپ کا لاسٹ کہنا ہے آپ نہیں دیکھو گی آپ کا نام کیا ہے نام تو بتا دو آپ ابھی تک بتا رہی تھی آپ ابھی تک بتا رہی میں بند نہیں کرتا ہوں میں بند نہیں کرتا ہوں آپ آر ایم او کے پاس جائیں آپ ہی مجھے بتائیں جا کے آر ایم او کو بتا دو آپ جا سکتی ہیں مجھے کوئی فرق نہیں ہے آپ کیا میں بھی تو ساتھ چلوں آر ایم او کے پاس میں بھی دیکھوں یہ آر ایم او کہاں سے ہوتا ہے اور وہ آپ کا رائٹ کیا بنتا ہے آج پیشنٹ کو نہ دیکھنے کا آپ نے یہ صاف بتا دیا کہ میں نہیں دیکھوں گی پیشنٹ کو آپ کا رائٹ ہے چلو دکھا دو مجھے آر ایم او کے پاس میں بھی دیکھنا چاہتا ہوں آر ایم او کیا بتاتے ہیں آپ کو ڈاکٹر کے کہتے ہیں رائٹ اسے نہ دیکھنے کے پیشنٹ کو آپ کے آر ایم او نے کیسے آپ کو یہ رائٹ دیا پیشنٹ کو نہ دیکھنے کی آپ کی مرضی ہوتی ہے ہاں پیشنٹ کو کچھ بھی ہو جائے آپ نے بتایا میں نہیں جاؤں گی چلیے نہیں میں بند نہیں کرتا ہوں کس لیے میں بند کروں یہ آپ تو ابھی تک اتنا بتا رہی تھی جاؤ دفاع جاؤ باڑ میں جاؤ اب آر ایم او کیوں جاؤ اب میں جاؤں گی میں بھی تو چل رہا ہوں آپ کو رائٹ ہے آپ نے یہ بھی بتا دیا میں نہیں جاؤں گی ہمارا رائٹ ہے یہ کوئی بات نہیں آپ کچھ بھی بتا دو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ایک منٹ چلو بتا دو بتائیے نہیں میم آپ بتا دیجیے آپ بتا دیجیے میں نے بدتمیزی کی سب کچھ دکھائی دے گا خود دکھائی دے گا میم میم میں نے ان سے بتا دیا میرا پیشنٹ ہے ان کو ہائی بی پی ہے کچھ ہے یہ بتا رہے ہیں کہ یہ کہ آپ نہیں ہاں میں باہر نکلوں میں باہر نکلوں سیکورٹی کے لیے کوئی بات نہیں بلا لو میں ادھر ہی ہوں آپ نے ڈاکٹر صاحب آر ایم او نے بتا دیا کہ میں ہمیں رائٹ ہے کس پیشنٹ کو دیکھے یا کس کو نہیں دیکھی اور ہم آپ کی پیشنٹ کو نہیں دیکھیں گے یہ ان نے بتا دیا مجھے یہ ریکارڈ ہے ان کے پاس ان نے بتا دیا صاحب بتا دیا یہ لائیو چل رہا ہے میم آپ کچھ بھی بتا دو بگو اس سے سیود امس ون دس یہ ڈاکٹر تمس کر چیک دپان مجھے رائٹ بہت یہ کن نہ دس ٹھیک بلڈ پریشر چیک زیادہ ما گوس دپان اس یہ گا دہن پندرہ دن روز اس کیا ہوں کر تلس تلس جلدی